جھوٹ بولنا انتہائی شرمناک فعل ہے، جھوٹ بولنا مذاق میں بھی حرام ہے۔ عموماً ہم لوگ کیا کرتے ہیں، جب کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے تو ہم دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے یا دوسرے کو شکست دینے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں، اور خود کو سچا ثابت کرنے کے لیے جو من میں آتا ہے، جو دوسرے کو ہم جھوٹا ثابت کر سکیں، وہ خود جتنا بڑا جھوٹ ہو وہ بول دیتے ہیں۔ تو جھوٹ کا بولنا انتہائی شرمناک فعل ہے، اور قرآن کے اندر ہے کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹے پر اللہ کی لعنت بھیجی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جھوٹے کو منافق کا درجہ دیا گیا ہے۔ جو جھوٹ بولتا ہے وہ منافقین میں شامل ہے، اور منافقین کا جو رتبہ ہے وہ ہم سب اس سے واقف ہیں، وہ جہنم کے نچلے ترین درجے میں ہوں گے۔